السلام علیکم فرینڈ، سیالکوٹ پیجن کلب میں خوش آمدید۔ دوستو یہ مادی پکری تھی آج، سلیٹی کبوتری ہے، یہ دیکھیں۔ کچھ دوستوں کو شو کروا دوں، بہت ہی شاندار کبوتری ہے یہ اس کی آنکھ ہے، آنکھ کا شوکر ہے، بہت ہی خوبصورت آنکھ۔ یہ جی اس کا یہ کنڈا ہے، دیکھیں یہ کنڈا اس کا، اور یہ دوسری بغل، یہ جی یہ سیفٹی پن لگائی ہے میں نے، یہ کلر لگا ہوا ہے، پنک کلر لگا ہوا ہے پوری پر میں، یہ دیکھیں یہ کلر تھا اس کو، یہ دیکھیں پنک کلر ہے جی پورے پر میں، اور یہ پنک کی اس کی دھوم ہے، اوشل بھی دھوم، یہ پنک ہے، یہ دیکھیں بہت ہی شاندار قسم کی یہ کبوتری ہے۔ یہ شوکر ہے اس کا،